अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चले तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कोहे तूर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 बरस यहाँ पर क़याम फरमाया और 10 बरस अपने ससुराल में रहे। इसी असना में वो फ़िरऔन वफ़ात पा चुका था, जिसके अहद हुकूमत में वो मिस्र से निकले थे। उन्होंने सोचा कि मिस्र के लोग पुरानी बातों को भूल चुके होंगे। अगर मैं अब वतन वापस जाकर अपने ख़ानदान वालों के साथ रहने लगूं, तो शायद किसी को ख्याल तक भी ना आए कि ये वही शख्स है जिसने घूंसा मारकर एक कप्ती को कत्ल कर दिया था। चुनाचे वो अपने अहलो आयाल को साथ लेकर मिस्र की तरफ रवाना हो गए। चलते चलते जजीरा नुमा सीना के जनूबी हिस्से में इस मुकाम पर पहुँचे जिसे आजकल बोसीना या जबल मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, और जो इस ज़माने में कोहे तूर के नाम से मशहूर था। जाड़े का मौसम था, रात सर पर आ गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक ऐसे इलाके से गुज़र रहे थे जिससे इन्हें कोई ज़्यादा वाकफियत ना थी। इस सोच में थे कि कहीं से आग मिल जाए तो तांपने के लिए अलाव जलाएं। अचानक दूर तूर की तरफ एक रोशनी दिखाई दी। समझे कि आग है। घर वालों से कहा, यहीं ठहरो, मैंने तूर के जानिब आग देखी है। जाकर मालूम करता हूँ कि यह कौन सी बस्ती है और मिस्र जाने के लिए कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहिए, और अगर वो आग हमारी ही तरह किसी राह चलते मुसाफिर ने जलाई है तो शायद इससे भी कुछ मालूमात हासिल हो जाएं। नहीं तो आग के चंद अंगारे ही ले आऊं कि अलाव जलाकर रात के वक्त सर्दी से बचाव का इंतज़ाम कर सकें। गर्ज अहलो अयाल को वहीं छोड़कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आग के रुख पर रवाना हुए। वहां पहुंचे तो इनकी आंखों ने अजीब नज़ारा देखा। कोहे तूर की वादी में एक जगह आग लगी हुई है, मगर वहां न कुछ जल रहा है न कोई धुआं है। एन आग के अंदर एक हरा भरा दरख्त खड़ा है जिस पर से यकायक नदा आई, ए मूसा अलैहिस्सलाम, ये मैं हूँ तुम्हारा परवरदिगार। अपनी जूतियाँ उतार दो, तुम तूर की मुक़द्दस वादी में खड़े हो। मैंने तुम्हें अपनी रिसालत के लिए चुन लिया है। तुमको जो वही की जाती है इसे कान लगाकर सुनो। ए मूसा अलैहिस्सलाम, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं। बस मेरी ही बंदगी करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम करो। देखो, क़यामत की घड़ी ज़रूर आएगी। मैं इसके वक्त को ज़ाहिर नहीं करना चाहता ताकि लोगों के ईमान और अमल की आजमाइश हो जाए, और फिर जिसकी जैसी कुछ भी कोशिश हो इसी के मुताबिक बदला पाए। जो लोग क़यामत पर यकीन नहीं रखते और अपनी ख्वाहिश के ग़ुलाम बनकर रह गए हैं, इनके पीछे लगकर आखिरत की फ़िक्र से गाफिल ना हो जाना, वरना तबाह हो जाओगे। इसके बाद गैब की निदा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान कुछ इस तरह की बातें हुईं। ए मूसा, ये तुम्हारे दाहिने हाथ में क्या है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये मेरी लाठी है, चलने में इसका सहारा लेता हूँ, इस पर टेक लगाता हूँ, इस पर अपनी बकरियों के लिए दरख्तों के पत्ते झाड़ता हूँ, और भी बहुत से काम इस लाठी से निकलते हैं। बड़े काम की चीज़ है ये लाठी। निदा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, इसे ज़मीन पर डाल दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी ज़मीन पर डाल दी। देखते क्या है कि वही लाठी सांप की तरह बल खा रही है। फिर वो एक खौफनाक अस्तहे की तरह दौड़ने लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम डर के मारे पीठ फेर कर भागे और पीछे मुड़कर भी ना देखा। निदा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, डरो मत, तुम हमारे रसूल हो। हमारे हजूर में हमारे रसूल डरा नहीं करते। वापस पलट आओ और इसे पकड़ लो, हम इसे फिर इसकी असली हालत पर किए देते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दिल को संभाला और मुड़कर देखा तो सचमुच वहाँ सांप की जगह फिर इनकी लाठी अपनी असली हालत में पड़ी थी। वो इसी जगह लौट आए, लाठी उठा ली और फिर गैबी निदा की तरफ कान लगा दिए। निदा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, अपने दाहिना हाथ अपने बगल में रखो और फिर बाहर निकाल कर देखो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। जब उन्होंने अपने हाथ बगल से निकाला तो वो नहायत रोशन था, आफताब की तरह रोशन मगर बेऐब।
ندا: اے موسیٰ علیہ السلام، ہم تمہیں 2 نشانیاں دے رہے ہیں، ایک عصا لاٹھی اور دوسری چمکتا ہوا ہاتھ۔ آگے چل کر ہم تمہیں اور بھی نشانیاں دیں گے۔ اے موسیٰ علیہ السلام، مصر کے بادشاہ فرعون کے پاس جاؤ، وہ بڑا سرکش اور نافرمان ہے، اور اس کی وجہ سے اس کی پوری قوم بد کردار ہو گئی ہے۔ اس سے کہو تمہاری مرضی ہو تو میں تمہارے رب کی طرف تمہاری رہنمائی کروں، تاکہ تمہارے دل میں خدا کا خوف پیدا ہو اور تمہاری زندگی سنور جائے۔ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ 2 نشانیاں اس بات کی دلیل ہیں کہ تم خدا کے رسول ہو۔ یہ فرعون اور اس کے سرداروں اور اس کی قوم کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے دی گئی ہیں۔ ان کو دیکھ کر انہیں یقین آ جانا چاہیے کہ تم اللہ کے رسول ہو۔ یہ سنتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ان تمام واقعات کی یاد تازہ ہو گئی جو انہیں مصر کی زندگی کے دوران پیش آئے تھے۔ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ 2 نشانیاں اس بات کی دلیل ہیں کہ تم خدا کے رسول ہو۔ یہ فرعون اور اس کے سرداروں اور اس کی قوم کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے دی گئی ہیں، تاکہ ان کو یقین آ جائے کہ تم اللہ کے رسول ہو۔ یہ سنتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں ان تمام واقعات کی یاد تازہ ہو گئی جو انہیں مصر کی زندگی کے دوران پیش آئے تھے۔ ابھی 3 ماہ کے بچے تھے کہ ان کی والدہ نے فرعون کے خوف سے انہیں دریائے نیل کی لہروں کے سپرد کر دیا تھا۔ انہوں نے فرعون کے محل میں پرورش پائی۔ ان کا بچپن، لڑکپن اور ان کی جوانی کے ابتدائی سال شہزادوں کی طرح بسر ہوئے۔ پھر فرعون کی قوم کا ایک آدمی ان کے ہاتھ سے مارا گیا، اور جب انہیں معلوم ہوا کہ ان سے خون کا بدلہ لینے کی تیاریاں ہو رہی ہیں تو مصر کو چھوڑ کر مدین کی طرف چلے گئے۔ 10 سال تک روپوش رہنے کے بعد اب مصر اس طرح واپس جانا چاہتے تھے کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ وہ فرعون کے سامنے جانے سے بچنا چاہتے تھے، مگر انہیں فرعون ہی کے دربار میں جانے کا حکم ملا۔ فرعون کی حکومت اس زمانے میں دنیا کی سب سے زیادہ طاقتور حکومت تھی۔ فرعون بڑا جابر اور ظالم بادشاہ تھا۔ اس نے اعلان کر رکھا تھا کہ اہل مصر کا سب سے بڑا رب میں ہوں۔ ملک کے کمزور باشندوں، خاص کر بنی اسرائیل کو اس نے بری طرح برباد رکھا تھا اور ان پر سخت ظلم ڈھا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ایک فرد تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم سن کر وہ بہت گھبرائے اور خدا کے حضور بڑی عاجزی سے عرض کی: اے میرے پروردگار، مجھے اندیشہ ہے کہ فرعونی مجھے جھٹلا دیں گے۔ مجھ پر ایک مصری کے قتل کا الزام بھی ہے۔ ممکن ہے کہ نصیحت کرنے کی نوبت آنے سے پہلے ہی قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا جاؤں۔ مجھے روانی سے تقریر کرنے کی بھی مشق نہیں ہے۔ میرا بھائی ہارون بہت اچھا مقرر ہے۔ میری درخواست ہے کہ میرے بجائے میرے بھائی کو اپنا رسول مقرر کیجیے۔ یہ درخواست کرنے کے فوراً ہی بعد انہوں نے سوچا کہ ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی یہی ہے کہ یہ کام میرے سپرد کیا جائے۔ وہ خوب جانتا ہے کہ رسالت کے لیے کون زیادہ موزوں ہے، یا میں یا ہارون۔ مجھے درخواست نہیں کرنی چاہیے تھی کہ میرے بجائے میرے بھائی ہارون کو رسول بنا دیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی جانب عرض کیا کہ پروردگار، میرا سینہ کھول دے اور مجھے اس عظیم منصب کی ذمہ داریوں کو سنبھالنے اور پورا کرنے کی ہمت اور حوصلہ پیدا کر دے۔ پروردگار، مجھے وہ صبر و استقلال اور عزم عطا فرما جو اس کام کے لیے درکار ہے، تاکہ یہ کام میرے لیے آسان ہو جائے۔ پروردگار، میرے اپنے کنبے میں سے میرے بھائی ہارون کو میرا مددگار بنا دے۔ اس کے ذریعے میرے ہاتھ مضبوط فرما اور اسے نبوت کے کام پر میرا ساتھی بنا دے، تاکہ ہم دونوں یکجان ہو کر تیری پاکی کا چرچا کریں اور تیری یاد میں لگے رہیں۔ ارشاد ہوا: اے موسیٰ علیہ السلام، تمہاری دعا قبول ہو گئی۔ ہم تمہارے بھائی کے ذریعے تمہارا ہاتھ مضبوط کریں گے۔ اس سے پہلے بھی ہم کئی مرتبہ تم پر احسان کر چکے ہیں۔ ہم نے ہی تمہاری والدہ کے دل میں یہ بات ڈالی تھی کہ اپنے بیٹے کو دریا میں ڈال دے۔ ہم نے تمہیں ایسی پیاری اور موہنی صورت عطا کی ہے کہ دشمن بھی تم سے محبت کرنے لگے۔ تم نے ہماری نگرانی میں فرعون کے محل میں پرورش پائی۔ پھر جب ایک مصری تمہارے ہاتھ سے مارا گیا
تو ہم نے ہی تمہیں غم سے نجات دلا کر تمہارے لیے مدین میں ایک اچھا ٹھکانہ مہیا کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کے دامن میں آگ لینے گئے تھے مگر پیغمبری لے کر لوٹے۔ کسی نے کیا خوب کہا، خدا کے دین کا موسیٰ سے پوچھے احوال کہ آگ لینے کو جائیں پیغمبری مل جائے۔